وضو کو توڑ دینے والی چیزیں، پیشاب یا پخانہ کرنا، پیشاب یا پخانے کے راستے سے کسی بھی چیز کا خارج ہونا، پیشاب یا پخانے کے راستے سے ہوا کا نکلنا، بدن کے کسی حصے سے خون یا پیپ کا بہ کر نکلنا، منہ بھر کے ہو جانا، اس طرح سو جانا کہ بدن کے جوڑ ڈھیلے پڑ جائیں، بے ہوش ہو جانا، غشی تاری ہو جانا، دوران نماز قہقہ لگا کر ہنسنا جس سے ساتھ والے کو بھی آواز سنائی دے،